बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तुलबा, आप यूनिट नंबर 8 का मुताला करने जा रहे हैं। इसके अंदर हम देखते हैं बरसगीर के गैर मुस्लिमों के मुताला सीरत में खिदमात है, उसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है। और इसमें आपने याद रखना है कि यहाँ पर बरसगीर के गैर मुस्लिम मुराद हैं यहाँ पे, जिसमें हिंदू और हमारे सिख जो कम्युनिटीज़ हैं उसके हवाले से गुफ्तगू हो रही है कि हिंदू और सिख जो स्कॉलर्स थे उन्होंने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से क्या क्या लिखा, और नात गोई में क्या खिदमात सर अंजाम दी, और मज़ामीन के अंदर कौन सी खिदमात सर अंजाम दी, कुतुब सीरत के हवाले से कौन कौन सा उन्होंने नजरियात पेश किए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से। तो इसके ऊपर इस चैप्टर के अंदर आपकी गुफ्तगू होने जा रही है। तारुफ को अच्छे से आपने पढ़ लेना है इसके अंदर, ठीक है। मकासिद जो है वो असल में जिस तरह मैं पहले आपको बता रहा हूँ कि आपके लॉन्ग क्वेश्चन ही हैं कि मुताले सीरत में गैर मुस्लिमों, हिंदुओं, सिख हजरात की खिदमात जो हैं और इसमें रवादारी के क़याम के लिए इक़दाम पर बहस है, ठीक है। और हिंदू सिख हजरात की सीरत नगारी पर तालीफ़ात से आगाही, कौन कौन सी तालीफ़ात लिखी गई हैं। तो ये आपकी ये मकासिद असल में आपके सवाल हैं। आपने इन्हीं हेडिंग्स को देखना और तलाश करना और उसी से मुतल्लिका आपने मवाद को अपने लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए तैयार करना है। तो मुताले सीरत में गैर मुस्लिमों की जो खिदमात थी कि बरसगीर जो है एक ऐसा माशरा है जिसके अंदर यहाँ पर हिंदू और सिख कम्युनिटीज़ सब कॉन्टिनेंट में शुरू से यहाँ पे मौजूद हैं, और फिर उसमें मुसलमानों की यहाँ पर सदियों तक हुकूमत है। और पहले हुकूमत थी और बाद में फिर क्या होता है, वो इक़्तिदार जो है मुसलमानों का खत्म हो जाता है और यहाँ पर अंग्रेज आ जाते हैं। लेकिन बहरहाल यहाँ पर एक मखलूत माशरत थी और उसके अंदर मखलूत माशरत के अंदर बहुत से डाइवर्सिटी थी, कल्चरल प्लूरलिज्म यहाँ पे बहुत ज़्यादा था, तकसीरियत आपको नज़र आती है यहाँ पर। तो ऐसे उसमें मुख्तलिफ माहौल के अंदर क्या होता है कि मतलब मुख्तलिफ तरह के, मुख्तलिफ मिजाज के, मुख्तलिफ सोच के हामिल जो गिरोह थे, तो वहाँ पर कुछ रद्द अमल भी था, मनफी रवैया भी मौजूद नज़र आता है आपको, और मस्बत रवैया भी नज़र आता है। और एक तरफ मनाजराती अदब है जो 19वीं सदी में शाह वलीउल्लाह और वहाबी तहरीकों में अपने अरूज को पहुंचा, ठीक है। और फिर उसके अलावा जो है अगर हिंदुज़म के अंदर चले जाएं तो वहाँ पर आप देखते हैं कि शुद्धि और संगठन की जो तहरीकें हैं वो सामने आती हैं, नज़र आती हैं। और मनाजरे भी होते हैं, तकरीरें और जलसों का सिलसिला भी शुरू होता है, फसादात भी होते हैं। फिर बास जो लोग होते हैं वो फिर सोचते हैं कि यहाँ पर जो है वो किसी दूसरे को इश्तियाल दिलाना, किसी के बुजुर्ग की तौहीन करना, ये अच्छा काम नहीं है। तो मुनासिब यही है कि रवादारी को फ़रोग़ दिया जाए। फिर अब क्या होता है कि मुख्तलिफ मज़ाहिब के जो लोग होते हैं वो दूसरे मज़ाहिब की बानी शख्सियात का मुताला करते हैं, और इसी वजह से हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हवाले से भी कोशिश होती है, और अवाम नास को भी रवादारी के इस नमूने को अपनाने की तलकीन की जाती है। और इस हवाले से बरसगीर के जो हालात हैं, एक ऐसा तबका हिंदू और सिख हजरात का आता है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को मौजू बहस बनाता है, और ये बड़ा एक अच्छा पहलू होता है यहाँ पर कि वो अपनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस हयात को अपने हम मज़हब लोगों के सामने रखते हैं और बताते हैं कि उनका ये रवैया था और उनका ये इखलाक था और उनकी ये हस्ती थी, उनकी ये शख्सियत थी। और फिर एक बहुत खूबसूरत मस्बत सीरत लिटरेचर जो है, जो हिंदू और सिखों की तरफ से लिखा गया है, वो वजूद में आता है। तो बहरहाल इसमें आप देखते हैं कि इसमें सर पीसी राय और मिस रोशनी नायडू जैसी हस्तियों ने इस्लाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियों का इतराफ़ किया, और अबुल कलाम आज़ाद ने गीता के मुताले को जेल में अपनी तस्कीन करार दिया। इसके अलावा ख्वाजा कमालुद्दीन मशहूर मिशनरी मुबल्लिग इस्लाम ने करशन अवतार ख्वाजा हसन निज़ामी ने करशन बेती जैसी किताबें लिखकर रवादारी को फ़रोग़ देने की कोशिश की। मतलब अब मुख्तलिफ मुसलमान जो हैं वो उनकी शख्सियत का मुताला करके उनके हवाले से अच्छा एक नुक्ता नज़र पेश कर रहे हैं। इसी तरह वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़कर उसके हवाले से अपना मतलब अच्छा इज़हार कर रहे हैं, और ये रवादारी के फ़रोग़ में बहुत खूबसूरत एक कदम और पेशकदमी साबित होती है इन इक़दामात की वजह से। और फिर शरी करशन जो थे वो फिर 144 सफ़हात की ज़ख़ामत लिए किताब एक लिखते हैं। उसका पहला एडिशन 1917 में जो है वो क्या होता है, शाया होता है, करशन बेती के नाम से, करशन जीवन के नाम से। और फिर नीचे हिंदू सिख हजरात की सीरत नगारी है। आपको याद होना चाहिए कि जो 1892 में वाशिंगटन रोम की किताब लाइफ ऑफ मोहम्मद के तर्जमे से इसका आगाज होता है, ठीक है। और लाला दलिया राम गुलानी ने सवाने उमरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से उसने लिखी। और इसी तरह फिर आगे चलते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी इस्लाम, इसी तरह जेस दारा की किताब रसूल अरबी जंग अजीम अव्वल के दौरान लिखी गई। जंग अजीम अव्वल कब हुई है? 1914 में, आपको पता है ये शुरू हुई थी जंग, आपको याद होना चाहिए ये बात, ठीक है। इसी तरह लक्ष्मण प्रसाद की किताब अरब का चांद,
عرب کا چاند، سمجھ آ رہی ہے بات کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے لکھا انہوں نے۔ اسی طرح پنڈت سندر لال کی کتاب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام ہے، بابو کنس لال کی تصنیف حضرت محمد اور اسلام ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح رگھو ناتھ سہائے کی کتاب پیغمبر اسلام، گوبند رام سیٹھی شاستری کی 1944 میں لکھی کتاب چار مینار، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح پروفیسر لاجیت رائے کی کتاب حضرت محمد صاحب کی سوانح عمری چند نمایاں امثال ہیں، بہت ساری مثالیں آپ کو اس کے اندر مل رہی ہیں۔ تو بہرحال یہ نیچے آپ کی شخصیت۔ لال چند نے کون سی کتاب لکھی تھی؟ محمد رسول اللہ، کب شائع ہوئی؟ 1911 میں ہوئی، ٹھیک ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے اس کا۔ اور سندھی ساہت اکیڈمی حیدرآباد نے شائع کیا، اور یہ مطلب کیا ہے کہ یہ کتاب سندھی زبان میں لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو سندھی زبان میں لال چند کی کتاب جو تھی محمد رسول اللہ، وہ سندھی زبان میں لکھی گئی ہے، یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح نیچے اس کی تفصیل جو انہوں نے بیان کی ہے وہ اس کے اندر آ رہی ہے۔ اسی طرح ہندو ادیب امر لال وسن انگورانی کی کتاب میر محمد عربی، اچھا اس پہ سندھی نثر میں، سمجھ آ رہی ہے بات کی، یعنی سندھی نثر میں پہلی کتاب جو لکھی گئی ہے وہ میر محمد عربی، ٹھیک ہے، وہ کس کی تھی؟ وہ آپ نے یاد رکھنا ہے، امر لال وسن مل ہنگورانی، یہ جو تھے ان کے سندھی نثر جو تھی، نثر میں نثری کتاب، آپ نے ایم سی کیوز آپ کا یاد رکھنا ہے، آپ نے وہ ہندو ادیب ان کے نام سے لکھی گئی، ہنگورانی کے نام سے، ایم سی کیوز بن جاتا ہے آپ کا۔ تو آگے چلتے ہیں۔ اسی طرح جیٹھم پرسرام گلجرانی کی کتاب اسلام جو پیغمبر، پھر بانیان مذاہب سے متعلق کتب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ آگے چلتے ہیں اس میں کہ جو انہوں نے مقالات لکھے، تفصیل لکھی، وہ اس کے اندر آ رہی ہے۔ چار مینار کے مصنف بھگوان رام حضرت مسیح بابا نانک اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات اور تعلیمات بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے جو تفصیل ہے وہ یہاں پہ آپ کو لکھی ہوئی مل رہی ہے۔ ان لوگوں نے جو کتابیں لکھی غیر متعصبانہ لکھی، منصفانہ اعتبار سے، اور آپ کی عظمت کا اعتراف بھی کیا۔ پھر نعت گوئی کے حوالے سے انہوں نے بہت زیادہ کام کیا۔ اچھا اس میں اوپر والا پیراگراف اگر آپ دیکھیں، آپ سے کی نبوت جو ہے، نبوت سے پہلے کتنے سال تھے؟ 40 سال۔ اچھا مکی دور کتنے سال کا تھا؟ 13 سال کا۔ مدنی دور کتنے سال کا تھا؟ 10 سال کا۔ ایم سی کیوز ہیں آپ کے، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے۔ ہندو شعراء کی نعت گوئی کا حقیقی دور 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ہوا۔ جنگ آزادی جو انگریزوں کے خلاف تھی، مسلمانوں نے اور ہندوؤں نے مل کے لڑی تھی، یہ 1857 میں ہوئی تھی، 1857 میں، یاد ہونا چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے۔ ایم سی کیوز ویو پوائنٹ سے امپورٹنٹ آپ کے لیے۔ اور اسی طرح ہندو اور سکھ افراد کی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لکھے گئے مضامین ہیں، وہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد ہے عوامل کون کون سے تھے، کیوں لکھا انہوں نے یہ سب، ٹھیک ہے، وہ اس کے عوامل، یہ بھی آپ کا لانگ کوسچن آپ کو معلوم ہے، اس کی وضاحت بھی کر سکتے ہیں آپ، مطلب یہ آپ پڑھ رہے ہیں ہندو مسلم اتحاد کی خواہش ہے تو آپ ایک پیراگراف اس پہ لکھ دیں، آپ وسلم کی حیات طیبہ کی کشش ہے، اس کی اہمیت پہ بات کر دیں، صداقت کا اظہار ہے کہ وہ سچے لوگ تھے، انہوں نے سچ بیان کرنے کی کوشش کی، تو ان پوائنٹس کو آپ اپنے الفاظ کے اندر ایک ایک پیراگراف کے اندر بھی اس کو الیبوریٹ کر سکتے ہیں، اس کی وضاحت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح نیچے آ جائیں، بابا گرو نانک کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ آپ کو یہ بھی یاد ہونی چاہیے، 1469 میں، 1469 میں، ٹھیک ہے، وفات 1539 میں ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اسی طرح سید عبداللہ نے فارسی زبان میں بھگوان داس کے ایک رسالہ نبوہ کا تذکرہ کیا ہے۔ اور پھر نیچے آ جائیں آپ، اور بھی پھر آریہ سماج کی شرنگیزیاں شروع ہو جاتی ہیں، جس سے ہندو مسلم اتحاد پارا پارا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ہندو اور سکھوں کے ادب میں شمائل و خصائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ان خصوصیات پر بات ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد نظم نثر دونوں چیزیں لکھی گئی ہیں۔ اور اس کے بعد آگے آ جائیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حلیہ مبارک، عادات اور اخلاق تینوں کا تذکرہ آتا ہے۔ حلیہ مبارک کا بیان، کل کی اوتار سے مراد کیا ہے، ٹھیک ہے، ہندوؤں کے مذہبی ادب میں نراشنس، ٹھیک ہے، اس سے مراد کیا ہے، نر کے معنی آدمی ہوتے ہیں، اشنس کے معنی ممدوح ہوتے ہیں، تو یہ محمد کے معنی میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کل کی اوتار سے مراد آخری رسول، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ٹھیک ہے۔ ہندوؤں کے مذہبی ادب میں یہ لفظ موجود ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل میں پیشن گوئی پر مشتمل ہے۔ تو یہ بھی لانگ کوسچن ہے اصل میں، کل کی اوتار سے متعلق آپ کا ایک لانگ کوسچن ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اسی طرح عادات و خصائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ لانگ کوسچن ہے آپ کا، اس کے اوپر بھی آپ نے اچھے سے ان سارے مٹیریل کو پڑھ لینا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام خود کر لیتے تھے، اپنے جوتے خود کانٹتے تھے، کپڑوں کا پیون ہاتھ مبارک سے خود لگا لیتے تھے، ساری تفصیل آپ کی آ جائے گی اس کے اندر۔ تو اخلاقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے، کہ وہ آپ کو اچھے سے پتہ ہونا چاہیے۔
اور اسی طرح آگے بڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہندوؤں اور سکھوں کی کتب سیرت میں شمائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کس طرح سے کیا گیا؟ آخر میں خلاصہ ہی آ رہا ہے آپ کا، اور وہ کیوں کیا گیا، اس کے اثرات کیا مرتب ہوئے. ٹھیک ہے، وہ ساری چیزیں آپ نے یہاں پر اس کو کر لینی ہے. یہ خلاصہ جو ہوگا وہ آپ اپنے لانگ کوسچن کے اندر کسی بھی لانگ کوسچن کے آخر میں بھی اس کو ایڈ کر سکتے ہیں، مطلب اس چیپٹر کے کسی بھی لانگ کوسچن کے آخر میں اس کو ایڈ کر سکتے ہیں. تو آگے ماخذ اور مصادر بھی آ رہے ہیں، خود ازمائی آ رہی ہے. وہی مقاصد تھے وہ خود ازمائی میں تبدیل ہو گئے، اور آپ نے لانگ کوسچنز بیچ میں، اور پھر چھوٹی چھوٹی انفارمیشن ایم سی کیوز میں تبدیل ہو گئی، شخصیات اور ڈیٹس آپ کی، اور چھوٹے پیراگراف شارٹ کوسچن ہے اور بڑا لانگ کوسچن آپ کا بن جائے گا. اس طرح سے آپ کا یہ والا لانگ کوسچن بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے انشاءاللہ.